اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما بقية الله في الأرضين، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ولعنة الدائم الأبدي على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أعزائي الغرامي، سب سے پہلے رمضان المبارک کی تمام عبادات کی قبولیت کی دعا کے ساتھ آپ کو سلام عرض کرتا ہوں، اور خدا وند متعال سے دعا ہے کہ جو ہمارے یہ باقی ایام ہیں ماہ مبارک رمضان کے، پروردگار ہمیں اس میں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اسے بہترین انداز سے، زیادہ مفید انداز سے ہم انشاءاللہ اس سے بہرہ مند ہو سکیں. اور قرآن مجید فرقان حمید کے، جس کے نزول کا یہ مہینہ ہے، پروردگار ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس سے صحیح معنی میں بہرہ مند ہو سکیں. یہ مہینہ انبیاء اور آئمہ کا مہینہ ہے، یہ مہینہ امیر المؤمنین علی بن ابی طالب کا مہینہ ہے، یہ مہینہ امام زمانہ کا مہینہ ہے. پروردگار ہمیں توفیق دے کہ ہم ان کی ہدایات کو عمل پیرا ہو سکیں. آج ہمارا موضوع جو ہے وہ ہے اہداف انبیاء، کہ انبیاء کس ہدف کے ساتھ پروردگار نے انہیں اس دنیا میں بھیجا اور کیا کام تھے، کیونکہ ان کے کام سمجھنے سے، ان کے اہداف سمجھنے سے ہمیں یہ رہنمائی ملے گی کہ ہمیں اپنے کاموں کا ڈائریکشن اور اس کی جہت جو ہے صحیح کرنی ہوگی، ان کے جہت کے مطابق، ان کے ڈائریکشن کے مطابق، ان کے اہداف کے مطابق. ہم اپنے آپ کے اپنے اعمال کو ہم یہ دیکھ سکیں گے، کمپیئر کر سکیں گے کہ کیا ہم اس طرح سے انجام دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے، اور اگر دے رہے ہیں تو کتنی حد تک دے پا رہے ہیں، اور اگر نہیں دے پا رہے تو کیا وجوہات ہیں، کیا موانع ہیں. ہمیں یہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. ظاہر ہے کہ اس چند دقیقوں کے اندر جو آپ سے مخاطب میں ساری چیزیں بیان نہیں کر سکتے، لیکن صرف اشارے کے طور پہ چند ایک آت آیات آپ کے سامنے پیش کریں گے جس پہ آپ غور و فکر کریں، ہم بھی غور و فکر کرتے ہیں، اور جب قرآن مجید کی تلاوت کریں تو مختلف آیات کے اوپر غور و فکر کیا جائے. ہم سورہ ابراہیم کے اندر، کہ جو قرآن کا 14 نمبر کا سورہ ہے، اس میں ارشاد رب العزت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام را، کتاب انزل اللہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور باذن ربهم الی صراط العزیز الحمید. پروردگار بسم اللہ کے بعد یہاں فرماتا ہے، الف لام را حروف مقطعات میں سے ہے، کتاب انزل اللہ الیک، کہ ہم نے اس کتاب کو تمہاری طرف نازل کیا ہے. کس لیے نازل کیا ہے؟ کتاب کے نزول کا مقصد بیان کیا جا رہا ہے، لتخرج الناس من الظلمات، تاکہ انسانوں کو ظلمات سے، گمراہیوں سے، گناہوں سے، بیرا روی سے باہر نکالا جائے، اور انہیں نور کی طرف، یعنی ہدایت کی طرف، یعنی کمال کی طرف، یعنی پروردگار کی خوشنودی کی طرف لے جایا جائے. بِإذن ربهم، اور یہ راستہ بھی پروردگار کے اذن سے، اس کی ہی مرضی کے مطابق ہے، الی صراط العزیز الحمید، اس صراط کی طرف، وہ راستہ ہے جو عزیز ہے، یعنی مستحکم ہے، مضبوط ہے، اور پروردگار کا پسندیدہ ہے. پروردگار یہاں پر قرآن مجید میں اس بات کو یہ واضح کرتا ہے کہ ہم نے جو انبیاء کے اوپر کتابوں کو بھی جو بھیجا ہے، ہم نے جو کتابوں کو نازل کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ لوگوں کی ہدایت. انبیاء کس لیے آئے؟ لوگوں کی ہدایت کے لیے، تاکہ ان کو گمراہیوں سے نکالا جائے. پھر ہمیں یہ شروع کی آیت ہے کہ جس میں یہ فرمایا، یہ پہلی آیت ہے قرآن سورہ ابراہیم کی. اس کے بعد چوتھی آیت کے اندر ارشاد رب العزت ہے، وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه، ہم نے کسی قوم کے ساتھ رسول کو نہیں بھیجا مگر ان کی زبان میں بھیجا، لیبین لہم، تاکہ ان کے لیے بیان کر سکے، ان کے لیے واضح کر سکے پروردگار کی آیات کو، پروردگار کی ہدایات کو. تو پروردگار نے جس مشن سے قرآن مجید کو اور کتابوں کو نازل کیا ہے، وہی مشن انبیاء علیہ السلام کا ہے. آئیں اس کے بعد والی ہم آیت کو دیکھیں، جو قرآن کی آیت نمبر 5 ہے، کہ جس کے اندر اشارہ رب العزت ہے، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا، ہم نے یقیناً، تحقیقاً ہم نے
حضرت موسیٰ کو اپنی آیات کے ساتھ، اپنی نشانیوں کے ساتھ بھیجا ہے، ان اخرج قومک من الظلمات، کس لیے؟ تاکہ اپنی قوم کو ظلمات سے، گمراہیوں سے اور گناہوں سے، خطاؤں سے نکالے اور نور کی طرف لے جائے، ہدایت کی طرف لے جائے۔ یہ انبیاء کا ہے مقصد۔ کیا میرا اور آپ کی زندگی کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو ان اس قرآن مجید کے ذریعے، پروردگار کے پیغام کے ذریعے، انبیاء اور آئمہ علیہ السلام کی سیرت، ان کے کردار، ان کے گفتار کے ذریعے ہم اپنے آپ کو ہدایت کی طرف لے جائیں، یا صرف ہم ایک روایتی طور پہ چیزوں کو مان رہے ہیں؟ کیا ہم اس بات پر غور و فکر کرتے ہیں کہ میرا روز مرہ کا عمل مجھے ہدایت کی طرف لے جا رہا ہے؟ کیا مجھے تکامل کی طرف لے جا رہا ہے؟ کیا میری زندگی کے اندر مثبت تبدیلی آ رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے؟ کیا میں ذاتی طور پہ اور میں اجتماعی معاشرتی طور پہ، کیا میں ان کاموں کو اپنے معاشرے میں انجام دے رہا ہوں؟ کیا میں اپنی کمیونٹی میں انجام دے رہا ہوں؟ کیا میں اپنے اطراف، اپنے ہمسائے، اپنے خاندان میں یہی کام کہ جو انبیاء علیہ السلام کا تھا، کیا میں ان کاموں کو انجام دے رہا ہوں یا نہیں دے رہا؟ یہ ہماری زندگی صرف فرق ہے، ہم ایک قرآن مجید کو ایک روایتی طور پہ پڑھ رہے ہیں اور بس، ہم اس سے اس مقصد کو حاصل نہیں کر پا رہے کہ جس کے لیے پروردگار نے انبیاء علیہ السلام کو، تو انبیاء علیہ السلام کا ایک بنیادی مقصد یہ تھا کہ انہیں پروردگار کی طرف لے کر جائیں۔ وہ تمام انسان کی، دیکھیں زندگی کے اندر تین ایسے پہلو نظر آتے ہیں۔ ایک انسان کا، ایک انسان کی فکر ہے جو بنیادی طور پہ ہمیں ہو نظر آتی ہے، ایک فکر ہے کہ انسان کی فکر کس چیز سے ڈیولپ ہو رہی ہے، وہ اس کے عقائد ہیں، یعنی توحید، اس کے ایمان ہے، اس کا عقیدہ قیامت کے اوپر، اس کا ایمان نبوت انبیاء علیہ السلام کے اوپر، ائمہ علیہ السلام کے اوپر، کتابوں کو جو نازل ہوئی ہیں، یہ وہ فکری بنیادی چیز ہیں، جو انگریڈینٹس ہیں کہ جو انسان کی فکر کو ڈیولپ کرتے ہیں، اس کے نظریات کو ڈیولپ کرتے ہیں۔ دوسری چیز، جب انسان کی فکر ان بنیادوں پہ بنتی ہے تو انہیں فکری بنیادوں کے اوپر جو چیز ذہن بنا ہوتا ہے، اسی کے نتیجے میں انسان کے اعمال، یعنی اس کے ایکشنز، شعوری اور لا شعوری طور پہ صادر ہوتے ہیں، تو اس کے اعمال، اس کا نتیجہ ہوتا ہے۔ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، سورہ عصر کے اندر ہے۔ یہیں پر نہیں ہے، ایک پھر اس کا تیسرا حصہ آتا ہے، اس یعنی ایک فکری، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، ایک حصہ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، ایک حصہ، دوسرا حصہ عَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، تیسرا حصہ کیا ہے؟ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، یعنی یہ تیسرا اور چوتھا حصہ کیا ہے؟ یہ معاشرتی، لوگوں کے ساتھ انٹریکشن میں ایک دوسرے کو حق کی اور صبر و استقامت کی تلقین کرے۔ یعنی پروردگار یہ بیان کرتا ہے کہ جو تم نے اپنی فکری بنیادوں کو مستحکم کیا ہے، یعنی انبیاء علیہ السلام کا ایک ہدف کیا تھا کہ لوگوں کو توحید کی طرف لے کر آئیں، پروردگار سے نزدیک لے کر آئیں، اس بنیادوں کو مستحکم کیا گیا۔ جب ان کی بنیاد کو مستحکم کیا جائے تو اسی توحیدی بنیاد کے اوپر انسان کے اعمال اس کے اوپر آئیں، اور پھر وہ ان اعمال کو اپنی ذات تک محدود نہ کرے کہ بس میں نماز پڑھ رہا ہوں، میرا عقیدہ صحیح ہو گیا ہے، میں اچھے اعمال کر رہا ہوں۔ نہیں، اچھے اعمال کا حصہ، ایک حصہ یہ ہے، وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، کہ جو علم، جو فکر توحید کی بنیاد پر میں نے حاصل کی ہے، میں دوسروں کو اس کے اوپر تلقین کروں، انہیں اسی کے مطابق ثابت قدمی سے چلنے کی ہم توفیق عطا فرمائیں۔ یہ پروردگار سے ہمیں کرنا چاہیے۔ ہمیں حضرت ابراہیم کی زندگی کے اندر یا دیگر انبیاء کی زندگی کے اندر جو ایک بنیادی چیز جو نظر آتی ہے، جو ہم آج کی گفتگو کا ہم خلاصہ بھی کریں اس بات پہ، کہ توحید کی طرف، یعنی اپنے جو ان کے جو والد، جس کے نام سے یہاں کہا گیا کہ پرور، جس کے لیے حضرت ابراہیم نے کہا کہ اے بابا، آپ کیوں شرک کرتے ہیں اور کیوں غیر خدا کی طرف کرتے ہیں، یعنی اپنے ان باپ کو یا جو بھی ان کے رشد میں مختلف چیزیں ماموں بتایا گیا جس طرح سے بھی، تو ان کو دعوت دی کہ نہیں، آپ جو ہے وہ توحید کی طرف آئیں۔ تمام انبیاء کا سب سے بنیادی ترین ہدف کیا تھا؟ توحید کی طرف لانا۔ آئمہ علیہ السلام کی جتنی گفتگو ہمیں مختلف جگہ پہ نظر آتی ہے تو ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ توحید بنیاد ہے، اور توحید کی بنیاد پر دوسرے انسان کے فکر، انسان کا عقیدہ، انسان کا جو ایمان ہے، اس کے اوپر اس کی عمارت کھڑی ہوتی ہے۔ پروردگار سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار
ہمیں بھی انبیاء علیہ السلام کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے ہمیں توحید کے اوپر اپنے ایمان کو استوار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا کردار، ہمارے افکار، ہمارا تمام تر، ہماری امر بالمعروف نہی عن المنکر تمام اس توحید کی بنیاد پر ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔